बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे आसिफ अली ज़रदारी के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस फ़ाइल किए गए थे। दो रेफरेंसेस थे, एक रेफरेंस जेली अकाउंट्स का था, फेक अकाउंट्स केस का था, और दूसरा मनी लॉन्ड्रिंग का था। इसके अलावा तो इस वक्त तक 4 रेफरेंसेस फ़ाइल हो चुके हैं आसिफ अली ज़रदारी के ख़िलाफ़। लेकिन हम आज बात करेंगे उन 2 केसेस के हवाले से जिनकी आज ट्रायल था, जिनको आज अदालत ने तलब किया हुआ था। लेकिन ये इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में उन रेफरेंसेस के ऊपर समाअत थी, और रेफरेंसेस पे समाअत के दौरान लतीफ़ खोसा एडवोकेट साहब रिप्रेजेंट कर रहे थे आसिफ अली ज़रदारी और फ़रयाल तालपुर को, क्योंकि इस केस में आसिफ अली ज़रदारी भी मुलज़िम है और फ़रयाल तालपुर भी मुलज़िम है, और ओमनी ग्रुप के जो जितने भी ऑफिशियल्स हैं वो भी इस केस में मुलव्वस हैं और इन रेफरेंसेस में वो भी मुलज़िम हैं। नैब की तरफ से नैब प्रोसिक्यूटर वसीम सज्जाद नैब को रिप्रेजेंट कर रहा था, और नैब के जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे कासिम खान वो भी अदालत में मौजूद थे। जब अदालत की कार्रवाई शुरू हुई तो जो लतीफ़ खोसा साहब थे उन्होंने अदालत में दरख्वास्तें सबमिट करवा दी जो आसिफ अली ज़रदारी और फ़रयाल तालपुर की, और उनकी हाज़िरी से एग्ज़म्पशन मांग ली, उनकी हाज़िरी से इस्तिस्ना मांग ली कि वो इस वक्त बीमार हैं दोनों, और उनका अदालत में पेश होने से वो कासिर हैं, इसलिए जो उनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस हैं उनकी कार्रवाई को मुअत्तल किया जाए, मुलतवी किया जाए। साथ जो लतीफ़ खोसा साहब थे उन्होंने, क्योंकि ये अदालतों के लाडले हैं इसलिए वो जो भी चाहें अदालतों से मुतालबा कर सकते हैं, डिमांड कर सकते हैं। तो लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि कोरोना वायरस की वजह से हालात ख़राब हैं, इसलिए ईद के बाद की कोई डेट कर दी जाए, इसमें कोई शॉर्ट डेट ना की जाए बल्कि इसमें कोई बड़ी डेट की जाए, बड़ी डेट ऑफ हियरिंग फ़िक्स की जाए, ताकि तब तक हालात बेहतर हो जाएं और मुलज़मान अदालत में पेश हो सकें। तो अदालत ने कमाल शफ़क़त फरमाते हुए उनको 10 जून तक के लिए मोहलत दे दी है, और अब 10 जून को इस केस के ऊपर दोबारा समाअत होगी। अब जहाँ पर लतीफ़ खोसा साहब ख़ुद मौजूद थे, जहाँ पर नैब प्रोसिक्यूटर वसीम सज्जाद भी मौजूद था, जहाँ पे कासिम खान तफ्तीशी ऑफ़िसर भी मौजूद था, अदालत के जज साहब भी मौजूद थे, लेकिन मुलज़मान मौजूद नहीं थे। और ये इस तरह के जितने भी मुलज़मान हैं इनको हमेशा से ही अदालतों ने बड़ी रिलीफ़ दिया है, और इनको जब भी ये हाज़िरी की माफ़ी की कोई दरख्वास्त देते हैं वो उनकी उनकी हमेशा से मंजूर हो जाती है, किसी की भी दरख्वास्त ख़ारिज नहीं हुई। अब इसमें 2-3 चीज़ें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। इनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंसेस फ़ाइल हुए थे आसिफ अली ज़रदारी फ़रयाल तालपुर के हवाले से, हम डिटेल इसके ऊपर 2-3 दफ़ा बात कर चुके हैं। आज मैं कुछ नई चीज़ों के ऊपर बात करना चाहूँगा। एक तो अहम बात इसमें यह है कि आसिफ अली ज़रदारी की भी मेडिकल ग्राउंड पे दरख्वास्त ज़मानत मंजूर हुई है, और फ़रयाल तालपुर की ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड के ऊपर दरख्वास्त मंजूर हुई थी कि उसकी जो बेटी है वो डिसेबल है और उसकी इयादत करने और उसकी देखभाल करने वाला कोई और मौजूद नहीं है, इसलिए फ़रयाल तालपुर को भी रिलीफ़ मिल गया था। इन लोगों को तब अपनी बेटियां, डिसेबल बेटियां भूल जाती हैं जब ये जुर्म कर रहे होते हैं, जब ये कत्लेआम करवा रहे होते हैं, जब ये झूठ का पैसा कमा रहे होते हैं। लेकिन जब इनसे हिसाब किताब पूछा जाए तो तब ये कैसे कैसे लेम एक्सक्यूज़ लेकर आ जाते हैं, जो हम आप देख रहे हैं कि इस तरह के जितने भी मुलज़मान हैं वो कैसी कैसी तौजीहें पेश करते हैं अदालत के सामने कि इंसान हैरान हो जाता है। इसी रेफरेंसेस में बिलावल ज़रदारी को भी अदालत ने नैब अथॉरिटीज़ ने तलब किया हुआ है, और पेश हुए थे बिलावल ज़रदारी क्योंकि डायरेक्टर थे ज़रदारी ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के 2017, 18, 19 में ये डायरेक्टर रहे हैं। उनको भी तलब किया गया था फैब में, और वो पेश हुए थे, और अब उनके ख़िलाफ़ तहकीक जारी है, और ये लग रहा है कि उनके ख़िलाफ़ भी कोई ज़िमनी रेफरेंस फ़ाइल कर दिया जाएगा। आसिफ अली ज़रदारी, फ़रयाल तालपुर और इन सारे लोगों का नाम ECL में भी डाला गया है, और बिलावल ज़रदारी और जो वज़ीर आला सिंध है इनका नाम भी ECL में डाला गया था वफाक की तरफ से, लेकिन साबका चीफ़ जस्टिस साकिब निसार ने उन दोनों का नाम ECL से निकालने का हुक्म जारी किया था। ये जो फेक बैंक अकाउंट्स केसेस हैं ये उस JIT की बुनियाद पर बनाए गए थे, जो JIT साकिब निसार के कहने पर एक JIT फ्रेम की गई थी, और उसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया, और वो JIT रिपोर्ट लेके आई थी, और जिसमें ये कहा गया था कि इन लोगों ने
بلینز اینڈ بلینز روپے مختلف جو اکاؤنٹس ہیں، جیلی اکاؤنٹس ہیں، اس میں ان کی ٹرانزیکشن کرواتے رہے. کبھی ریڈی والے، کبھی کوئی سبزی فروش، کبھی کوئی ان کا گھر کا ملازم، ڈرائیور، ان کے نام انہوں نے مختلف فیک اکاؤنٹس کھلوائے ہوئے تھے، اور ان فیک اکاؤنٹس میں یہ جیلی ٹرانزیکشن کرتے تھے. ان کی بنیاد پر یہ مختلف بینکوں کے لوگ ان کے ساتھ ملوث تھے. وہ ان کے جو جیلی پراپرٹیز ہوتی تھیں ان کو مورگیج کے حوالے سے ان کی اسسمنٹ غلط کرتے تھے. یہ بینکوں سے قرضے لیتے تھے، یہ بینکوں میں پراپرٹیز مورگیج رکھواتے تھے. یہ قبضہ مافیا بنے ہوئے تھے. یہ مختلف پراپرٹیز پر قبضہ کر کے ان کے اوپر پلازے بناتے تھے، ان کو سیل کرتے تھے، ان پلازوں کے نام پر یہ قرضے لیتے تھے. تو انہوں نے کرپشن کا اور جو بلیک منی ہے اس کو کمانے کی ایک ایسا طوفان کھڑا کیا ہوا تھا کہ جس کو سن کے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو نیب نے ان کے خلاف ریفرنسز فائل کیے ہیں وہ 35 والیوم پر مشتمل ہیں کہ ان ریفرنسز کو عدالت تک پہنچانے کے لیے نیب کو گاڑیاں کرنی پڑی تھیں، تب وہ ریفرنسز فائل ہوئے تھے جو ان کے خلاف. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں نیب کا کوئی اتنا بڑی کنٹریبیوشن نہیں ہے، کیونکہ یہ جو JIT بنائی گئی تھی، جس JIT میں FIA کے لوگ بھی تھے اور ہماری جو آرمڈ فورسز کی ایجنسیز ہیں ان کے بھی لوگ تھے، جس کی وجہ سے یہ اتنی بڑی جو کلیکشن آف ایویڈنس ہے وہ کی گئی تھی. اب جہاں بلاول زرداری کے سر پر تلوار لٹک رہی ہے کہ کسی بھی وقت اس کے خلاف بھی ضمنی ریفرنس فائل کیا جا سکتا ہے یا اس کو بھی ان ریفرنسز میں ملزم بنایا جا سکتا ہے، وہیں پہ ایک نیا ریفرنس فائل کیا گیا تھا آصف علی زرداری کی طرف سے. یہ 2 ریفرنسز ہیں. تیسرا ریفرنس فائل کیا گیا تھا جو ان کے خلاف یہ تھا کہ انہوں نے ایک جو ٹھٹا واٹر سپلائی کا ایک ٹھیکہ دیا تھا. ایک کمپنی تھی، اس کمپنی کو جس کمپنی کا نام تھا دی ہارش اینڈ کمپنی. ہارش اینڈ کمپنی کو انہوں نے ٹھٹا واٹر سپلائی کا ٹھیکہ دیا تھا، اور اس ٹھیکے میں سے 39 ملین روپے کک بیک کے طور پہ اور کمیشن کے طور پہ زرداری نے اور جو آفیشلز ہیں سندھ حکومت کے انہوں نے کمائے تھے صرف ایک ٹھیکے سے. اور وہ بھی آصف علی زرداری اور مختلف سندھ کے لوگوں کے، سندھ کے جو آفیسرز تھے، بیوروکریٹس تھے، ان کے خلاف ایک ریفرنس فائل ہوا تھا جو تیسرا ریفرنس تھا آصف علی زرداری کے خلاف. وہیں پہ جو چوتھا ریفرنس ان کے خلاف فریش ریفرنس فائل ہوا ہے مارچ میں، وہ بڑا ہی اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم تھا. یوسف رضا گیلانی کے خلاف، آصف علی زرداری کے خلاف اور نواز شریف کے خلاف یہ ریفرنس فائل ہوا تھا. اور اس میں ان کے خلاف ایلیگیشن یہ تھا کہ یوسف رضا گیلانی نے توشہ خانہ میں جو گاڑیاں جمع کروائی جاتی ہیں، جو مختلف جو اسٹیٹ کے حکمران ہیں وہ جو گفٹ دیتے ہیں مختلف ادوار میں، جو پاکستانی حکمران ہیں یا پاکستان کے مختلف اسٹیٹ آفیشلز ہیں ان کو گفٹ دیے جاتے ہیں. مختلف جو اسٹیٹس ہیں ان کی طرف سے، جیسے ملائیشیا کی طرف سے ریسنٹ گاڑی گفٹ کی گئی ہے عمران خان کو، اسی طرح جو مختلف ادوار میں گاڑیاں گفٹ کی جاتی تھیں اسٹیٹ کے مختلف جو حکمران تھے یا نمائندے تھے ان کو، تو وہ ہمیشہ توشہ خانہ میں جمع کروائی جاتی ہیں. آصف علی زرداری نے تو کمال یہ کیا کہ جو ان کو گاڑیاں گفٹ میں دی گئی تھیں بطور اسٹیٹ ہیڈ کے طور پر، جو ان کو مختلف حکمرانوں نے بطور پاکستان کے صدر کے طور پر اس کو گاڑیاں گفٹ کی تھیں، جب وہ گھر گیا تو وہ گاڑیاں اس نے توشہ خانہ میں جمع ہی نہیں کروائیں بلکہ وہ ساتھ لے گیا، اور آج تک اس کا ریکارڈ توشہ خانہ میں موجود نہیں ہے. اور یوسف رضا گیلانی بطور وزیر اعظم اس نے ان کو نہیں پوچھا یا اس نے ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا. دوسرا، یوسف رضا گیلانی نے نواز شریف کے اوپر کمال شفقت کرتے ہوئے، نواز شریف تب جو حکومت میں نہیں تھے اور جو یوسف رضا گیلانی تھا یہ وزیر اعظم تھا، بطور وزیر اعظم اس نے 15% جو ٹوٹل ویلیو تھی گاڑیوں کی، جو یہ وہ گاڑیاں جو توشہ خانہ میں جمع تھیں، ان گاڑیوں میں سے گفٹ جو گاڑیاں آتی ہیں ان کی جو ٹوٹل اماؤنٹ تھی اس کا 15% کی ویلیو پر گاڑیاں دے دی تھیں نواز شریف کو. نواز شریف کو خصوصی ایگزیمشن دی گئی تھی کہ وہ 15% گاڑیوں کو، فار ایگزامپل اگر کسی گاڑی کی جو 100 روپے قیمت ہے تو 15 روپے دے کر نواز شریف کو یہ گاڑیاں دے دی تھیں. یہ وہ ہیں جو ریکارڈ میں 15 روپے آتے ہیں. اب حقیقت یہ ہونی ہے کہ انہوں نے 15 روپے بھی نہیں دیے انہیں. نواز شریف جیسے لوگ تو گاڑی کا ایک نٹ بھی خود نہیں خریدتے، وہ 15% کہاں انہوں نے دیا ہوگا. لیکن
جو الیج کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے 15% پر جو ٹوٹل ویلیو کا 15% دے کر وہ جو حکومتی خزانے کی گاڑیاں تھیں وہ انہوں نے لے لی تھیں یوسف رضا گیلانی سے، اور یوسف رضا گیلانی نے مس یوز آف اتھارٹی کرتے ہوئے آصف علی زرداری کو بھی نوازا اور نواز شریف کو بھی نوازا۔ تو یوسف رضا گیلانی کے خلاف مس یوز آف اتھارٹی کا ایلیگیشن ہے، اور یہ دونوں بینیفیشری ہیں، انہوں نے توشہ خانہ کی گاڑیوں کو مس یوز کیا اور ان کا بینیفٹ لیا۔ تو یہ ان کے خلاف یہ اتنے میگا منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں، فیک بینک اکاؤنٹس کے کیسز ہیں۔ آج تک جب سے آصف علی زرداری کو ریلیف ملا ہے ضمانت کا، آج تک آصف علی زرداری نے اپنا سر نہیں اٹھایا، وہ چھپا ہوا ہے، اور اس کی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کے اندر کا جو ایک سیاستدان تھا وہ کہاں گیا ہے۔ اور وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ ان کے خلاف اتنی بڑی جو کیسز ہیں اور ان کے خلاف اتنی بڑے پروف اور ایویڈنسز ہیں نیب کے پاس، جس کی بنیاد پر ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن وہ اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتے، اور وہ اب یہ اس امید پر ہیں کہ جتنے دن ان کے زندگی کے رہ گئے ہیں وہ اسی طرح چھپ کر اور بیماریوں کا سہارا لے کر گزار لیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے خلاف کیسز اگر فائل ہوں گے تو ان کو سزائیں ہو جائیں گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ 10 جون تک ریلیف دیا گیا ہے، اب 10 جون کو ان کے خلاف کیا کارروائی ہوتی ہے، کیا دوبارہ وہ ریلیف لے جاتے ہیں ایگزمپشن کا، یا عدالتیں ان کے خلاف کو سخت ایکشن لے کر ان کیسز کو وائنڈ اپ کرتی ہیں، کنکلوژن کی طرف لے کے آتی ہیں۔ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ بہت شکریہ۔